السلام علیکم، فور نیوز کے ساتھ میں ہوں عمار خان۔ سب سے پہلے فور نیوز ہیڈ لائنز۔ مانانوالہ میں کیمپ والی سٹاپ کے قریب تیز رفتار بس بے قابو ہو کر گنے کی ٹرالی سے ٹکرا گئی۔ حادثے کے نتیجے میں 3 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ ریسکیو نے موقع پر پہنچ کر طبی امداد کے بعد زخمیوں کو ڈسٹرکٹ ہسپتال منتقل کر دیا۔ اس بارے میں مزید جانتے ہیں مانانوالہ سے اپنے نمائندے اختر امین سے۔ جی بالکل، مانانوالہ کے نواحی علاقے کھیپ والی سٹاپ تیز رفتار کوسٹر بے قابو ہو کر گنے والی ٹرالی سے ٹکرا گئی۔ حادثے کی اطلاع پا کر ریسکیو 112 کا عملہ وہاں پر پہنچ گیا۔ حادثے کے نتیجے میں 3 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو ریسکیو 112 کے عملے نے فوری طور پر طبی امداد فراہم کرنے کے بعد ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال ننکانک صاحب منتقل کر دیا۔ اختر امین، نمائندہ فور نیوز، مانانوالہ۔